أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شاشة بچو أزيك سون موضوع چه وز دنیم از کتو تاریخ چه 30 مئی 2020 جماعت پنچم مضمون چه اردو موضوع چه حضرت بیوی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ أزيك موضوع چه اشتیمس خاتون هم یو جنتس من سردار ازین یہون اسم پاک حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ خصوص یشتے سر میں معلوم حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ اس حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سن صاحب زادی سوز پاک باز حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ تم سن نکاح کرنے حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ سے پہلے بچو تو کوڑے پیج نمبر کوڑے 93 کتاب میں تو ہی دی جان حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ بڑی نیک خاتون تھی وہ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بہت چاہتے تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی میں بڑے پیار تو محبت کر اپنی کوئی اپنی صاحب زادی اس ناو حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوئی تھی اس میں مومن تیم سنی کا کرنے حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ سے حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پتر بوئے تھے اور ان کے دو بیٹے حضرت امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ حضرت بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ اس زب اولاد ایک سنانا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور بیک سنانا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ تم دنوے گئے نیم دین خطر یہ دین ہے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں شہید کرنے نیم دین با تمہیں دیدو حق ساتھ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ بڑی خدمت گزار اور مہدی تھی حضرت بی بی فاطمہ اس خدمت گزار سوس پنس خاندار است اس شوہر بنوش تمس خدمت گزار کرن پنس مولس کرن خدمت گزاری پنن اولادن خدمت گزاری کرن بے اس مہدی اپنے شوہر اور بچوں کی خدمت کے وہ گھر کے تمام کام اپنے ہاتھوں سے کرتی تھی پنے اتھو اس کرن کھانا پکاتے ہیں برتن صاف کرتے ہیں گرس میں ایسے بات رن گرس میں ایسے کہ رن پان رن اس بان کر رہا ہے پان صاف جھاڑو دیتے ہیں صفائی کر رہا ہے اپنے گھر اندر اور اپنے ہاتھوں سے چکی میں آٹا پیستے ہیں بیس برو کر کام آج مشین پر اوٹ ہے اس ان مطلب کن ہے یہ باقی چیز جمع ایسی ہے پچیس انا سٹور اوٹ مگر تم وقت اس وشکے آسان ہو سیا آسان ہو سکنے پتہ اس اس نے مشین پر مگر تم اس تم وقت اس گرٹ اس آسان ہو چکی اس آسان چکی تو تم اس پانے آسان ہو چکی چلاوا اور پان محنتی کر محنت کرو اس پتہ اس تم کنے پو سکیا اس پتہ اس تار اوٹ دینا تو پان محنتی اس کرنے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے ان کے ہاتھوں میں گٹے پڑ گئے تھے ہٹ کھسا آس یہ چلاوا چلاوا یہ چکی مگر حضرت بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پانے محنت کرن تو تم سے زا اولاد اس میں من حضرت امام حسن صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو دنوے آئے من میں تے دنوے آئے شہید کرنا ام دین بابا اور ساتھ آ دین اس اس دین ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہوں بڑی باب اس ناوش حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی زندگی بڑی تکلیف سے بسر ہوتی تھی انہوں زندگی بڑا تکلیف میں آئے گزار وہ گزار پانی زندگی بڑا تکلیف اس مندر کہ اللہ تعالیٰ چھو تس انسان اس زیادہ ازموش ترہا اس تم سٹوٹ حسن چھو لیکن انہوں نے دولت کی کبھی خواہش نہیں کی مگر امو کرنا زہت دولت اس خواہش کاشا بچو یہ آج میں پور پرنو یاستے انشاءاللہ یاد روجے انشاءاللہ تو یہ بیدہ بے حضرت بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صاحب زادی کورس تو حضرت بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ ہوئی اسے کرنا تو حضرت بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ز بچ ز لڑکے ہوئی ایک سو
سننا امام حسن صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بیک سننا امام حسین صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ انشاءاللہ باقی پروگرام السلام علیکم